You're watching K News HD. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل. خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے. ہماری نمائندہ محمود بانو کی رپورٹ کے مطابق محمود آباد کے علاقے میں ٹوٹل پارکو پیٹرول پمپ پر پانی ملا ہوا ڈیزل گاڑیوں میں ڈال کر سادہ لوگوں کو لوٹا جا رہا ہے. آئیے دیکھتے ہیں. یہ جو ہے نا کون سا پمپ ہے؟ یہ ٹوٹل پارکو پمپ ہے. یہ محمود آباد بلوچ پل کے قریب ہے. یہاں جو ہے ڈیزل جو ہے ڈیزل کی جگہ یہ بھائی لوگ ادھر آئے تھے ڈیزل ڈلانے. یہ آپ بتانا کیا ہوا ہے ذرا بھائی؟ ہمارا گاڑی میں ڈیزل نہیں تھا, ہم نے ادھر ٹھیکان کو 5000 کا ڈیزل ڈلوایا. پھر ایک کلو میٹر آگے کیا تو ہمارا گاڑی بند ہو گیا. ہم نے گاڑی سے ادھر کر پمپ نکال دیا. پمپ مار کے جو ہے نا گاڑی میں پانی آتے. اس پمپ والا نے ہمارے کو ڈیزل ڈلوایا, یہ سارا پانی ہے. ہمارا بھائی جو ہے نا سبوت ہے, تمہارا ڈیزل ہے وہ سبوت ہے. سبوت تمہارا ڈیزل سبوت ہے, یہ سبوت ہے. یہ ڈیزل نہیں ہے, یہ پانی ہے. ہاتھ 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 میں لینا, ذرا ہاتھ میں لے کے دکھاؤ نا. یہ ڈیزل کا رنگ ایسے نہیں ہوتا, یہ سبوت ہے سامنے. اب آپ کیا کہو گے اس بارے میں؟ یہ سبوت سامنے, یہ سبوت سامنے. بھائی دکھا رہا ہے, یہ تو بہت بڑا گناہ ہے یار. آپ لوگ غلط